نواز شریف کے لیے تشریف لاتے ہیں، میرے طریقہ در حضر شریعت سمیت رشاہ حسین گلانی شاہ صاحب کے صاحبزادے سید سمیت راشد حسین شاہ صاحب گلانی آپ کے سامنے ذرا کی نام پڑھیں گے، ایک نعرہ شو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا مجھ کو بھی بولا میں بھی کہوں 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 میں نے محمد ایک وار تیرے نام دے جن جان دیا تیرے نام دے جن جان دیا تیرے نام دے جن جان دیا تیری ذات دے جن جان دیا تیری ذات دے جن جان دیا تیری ذات دے جن جان دیا مجھے ارن سے جد جان لیا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد سبحان الله ما أجمل سبحان الله ما أجمل ما اللهم صل على سيدنا محمد